من الشيطان الرجيم. بسم الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين بذات بابا زبن الصلوات حبه مسكين و يتيما و اسيرا و عازبا للصلوات. دو تین قصیدے کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے, 25 منٹ کی حاضری ہے. الحمدللہ وعدہ وفا ہو گیا, بھائی میر دے حکم دی تعمیل ہو گئی. جی جی پورے 30 منٹ انشاءاللہ, 29 بھی نہیں ہون گے. قصیدہ میں, کیونکہ آج دا دن منسلک ہے بابا اختر شاہ صاحب جناب سیدانا, بسم اللہ تے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر سلامات. اچھا ٹھیک بابا جی, یکم جماعت السانی تو ایک بالکل نواں قصیدہ, بالکل نویاں تخیل, اور ایک علامہ صاحب نے تے تصویراں ویکھ کے ایک اور شعر ہو گیا. تے وہی قصیدہ میں جناب نو آغاز اپنی مجلس دے آغاز, عظمت سیدہ زہرا ربوبیت کی زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے. زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جنہاں تک پہلی صدر تو تسی انجن کیتا, میں اگلی صدر پڑھنی کوئی نہیں. زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے. سلامت رہن. بھائی انہاں ہتھاں دی خیر ہو. سارے بولو زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے بسم اللہ مولا دے. میرے بہت ہی واجب احترام واجب قدر مولا دے بہترین مدہ خان تشریف لائیں. زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے.
اللہ اکبر. میر بھائی بولنا اسے بندے جس بندے دی زبان تے جنت البقیہ علی حسین دی مہر لگی. رائے صاحب جس بندے نے نہیں کیتا انہوں چھٹی ہے. سر اٹھاؤ حلالیو عظمت جناب سیلا پڑھ لگا. زہرا کے دشمنوں کو مٹی بکھائے گی. کیڑا شیا جا ہاتھ لیا کیڑا شیا جا ہاتھ. بہت شکر بہت شکر بابا جی. زہرا کے دشمنوں کو مٹی بکھائے گی. میرے بھائی بہت ہی پیارے بھائی جناب اور ملک دے شہباز آ کر جناب غلام عباس رتن صاحب دو شہباز اور خطیب آل محمد رضا کرین واعظین. سر اٹھاؤ حلالیو بہت ہی خوبصورت تخیل اٹھے بابا جی. زہرا کے دشمنوں کو مٹی بکھائے گی. زہرا کے دشمنوں کو مٹی بکھائے گی. آ زہرا کا کیوں کہ شوہر خود بو ترا پہ ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے جی کلب جی. اللہ اکبر بہت شکریہ نا ہاتھا نہیں خیر ہو بہت شکریہ. سید اللہ سلامت رکھے. پھر پڑھ دیں میر بھائی پھر پڑھ دیں گے نا ہاتھا نہیں خیر ہو. آواز میں پھر پڑھ دیں گے. زہرا کے دشمن کو مٹی بکھائے گی. زہرا کے دشمنوں کو مٹی بکھائے گی. آ زہرا کا کیوں کہ شوہر خود بو تراب ہے. سیدہ سلامت رکھے کیا روحانیت ہے انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے. زہرا کا شوہر کیونکہ خودبو تراب ہے. باوزریت شاہ جی الحمدللہ رب العالمین سب حلالی تشریف فرما ہے اور میں عزاداراں نو گفٹ کرن لگا شیر. سر اٹھاؤ حلالی عظمت سیلا پڑھن لگا. کھا کے نمک بطول کا کر دے حلال جو. کھا کے نمک بطول کا کر دے حلال جو. آ مر کر بھی اس بشر کا چہرہ گلاب ہے. یہ میرا بھائی ہے مالک سلام. میر بھائی جتنا بڑا پنڈال ہے ناصر بھائی بولا بہت بڑے عزادار ہو. بابا زریعت شاہ جی یہ شعر سمجھ آ گیا میں قصیدہ ہو سکتا ہے اتھے ہی وائنڈ اپ کر دوں. یہ شعر اگے بھی ہیں لیکن یہ شعر سمجھ آ گیا
اتنا وڈا تخیل اٹھے سرکار عباس علمہ دے درمیان کھڑا سر اٹھاؤ حلالی عظمت سیلہ پڑھنے لگا عباس بھائی بہت بڑا تخیل عظمت سیلہ پڑھنے لگا باغے فدک کو لوٹ گئے جاؤ گے تم کہا باغے فدک کو لوٹ گئے جاؤ گے تم غازی کے ہاتھ میں یہ سارا حساب ہے اوئے ہوئے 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 اللہ اکبر مالک سلامت رکھے غازی کے ہاتھ میں حق مہر ہے حق مہر گفٹ ہے حق مہر ہے بطول کا پانی نمک زمین مایا ہے کائنات نے صدقہ بطول کا بھائی قائم کی سربراہی میں آج حل پہ بیٹھ کر اب باطلے میں آئے گا بدلہ بطول کا کھول کر بولو بولو سکینہ سارے بولے سر ملک پاکستان بابا اختر شاہ جی بہت بڑے آزادار انگلینڈ دے اتوں وچوں بہت بڑے آزاد جناب قبلہ ناصر جعفری صاحب تشریف لے کے آئے یورپ دی مرکزی مجلس جڑی ہوندی اتھے پورے یورپ تو دنیا کٹھی ہوندی اور میر بھائی دی سپیشل مجلس آئے نے اور جی میں میر بھائی نے اویں تصویراں لائیاں نا علامہ ناصر صاحب دی اویں تسی اس واری 24 جولائی نو اجتماع ہے اتھے وی انج روڈ دے اتھے سرکار علامہ ناصر دیاں تصویراں لگیاں ہوندیاں ایک شعر میں قبلہ دی طرفوں تہاڈی نظر کر لگا اگر طبیعت ہوئے تو قبلہ آپ کی طرف سے میں سامعین کو آپ کی طرف سے گفٹ کرنے لگا ہوں سر اٹھاؤ حلالیو ناصر چلا گیا ہے ناصر کو چھوڑ کے ناصر آج قبلہ کی ادھر روحانی آمد یقیناً ہے سر اٹھاؤ حلالیو ناصر چلا گیا ہے ناصر کو چھوڑ گئے ناصر چلا گیا ہے ناصر کو چھوڑ گئے اس کا مگر فضا میں زندہ خطاب ہے زہرا ربوبیت کی ایسی کتاب ہے جو مصطفیٰ کے واسطے پڑھنا ثواب ہے پھر پڑھا بھائی آکھے جی پھر پڑھا میر بھائی ناصر چلا گیا ہے ناصر کو چھوڑ کے ناصر چلا گیا ہے ناصر کو چھوڑ کے اس کا مگر فضا میں زندہ خطاب ہے امام زمانہ تو انہوں سلامت رکھے سیدہ تو انہوں کسے کمینے دا محتاج نہ کرے اے شیر پڑھنا کیونکہ قبلہ دی روحانی آمد آئی اور میر بھائی بہت ہی خلوص دل نال صفے ماتم بھی چھاندے ہیں اور جس بندے نو قبلہ نال محبت آئی خدا گواہ ہے اج بھی قبلہ دا نام آوے تے اکھاں چوں نہ دے باہر آندی ہیں اکھاں بابا جی نہیں گئے ہاں جی کی مولا سلامت رکھے سیدہ تو ان کسی کمینے دا محتاج نہ کرے اتنی چٹا آئی ہیں ایک نعت دا حکم ہے واسطہ ایڈا وڈا پا چھڑے وہ میں تے پڑھنی چھوڑ دیتی ان کافی ذاکرین وہ نعت پڑھ دیں تے
چلو میں دو شعر نویں لا کے سنا دینا پھر ٹھیک ہے نا, میں ایک شعر او دا پرانا پڑھ کے دو شعر نویں سنا دیواں گا, وہ بھی سناواں گا, تسی گھبراؤ نہیں, سناواں گا نعت رسول مقبول میں, کیونکہ پڑھنا ہی جناب سیدہ ہے, کیونکہ آج دا دن منسلک ہے بی بی پاک نال, پھر میر بھائی دے حکم دی تمیل, کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا. بابا جی میر بھائی جس بندے نعت لکھی ہے نا اس بندے دے ہاتھ چومن نو دل کردا ہے, ایڈی وڈی سطر لکھی ہے باس بھائی, بابا ضروریت شاہ جی. کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا, شیعہ سنی اجتماع ہے, حقیقت ہے ایک کائنات خلق ہی سرکار دو عالم دی نالین پاک دا صدقہ ہے, لیکن نعت میں دسنا ہے ایڈے وڈے اجتماع چ کہ صدقہ آیا کتھوں ہے, صدقہ آندا کتھوں, کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا. ہوں تیار بیٹھے میں سطر پڑھا جڑے انجن پہ کر دے, پڑا سطر, دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا. اللہ اکبر, میر بھائی جس بندے دی زبان تے سرکار دو عالم دی مہر لگی ہے گل اس بندے دے لال سر اٹھاؤ ہلالیو, بہت بڑیا سطرا پڑھ لگا, دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا, زہرا کی ماں خرچہ کرے تو چرچا کملی والے کا. مالک سلامت رکھے, زہرا کی ماں خرچہ کرے تو, لو جی کل بھائی اے نواں شیر پڑھ لگا, اچھا اچھا, دیتا ہے عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا, زہرا کی ماں خرچہ کرے تو چرچا کملی والے کا, چرچا کملی, بولو بولو فرنٹ والے, چرچا کملی, خرچہ کملی, اے کلب جی نہیں شیر نواں عباس بھائی, چرچا کملی والے کا خرچہ کملی, اللہ اکبر, سر اٹھاؤ ہلالیو, چرچا کملی خرچہ کملی, نو شعبان کو ابن علی نے وحدت کو بتلایا ہے, ہے اکبر کے چہرے میں اب چہرہ کملی والے کا. بہت سیدہ سلامت, مالک تو انہوں سلامت رکھے, سیدہ تو انہوں کسی کمینے دا محتاج نہ کرے. قصیدہ جناب نو سنان لگے ہیں سرکار امیر مختار دا, بابا جی سرکار امیر مختار دا قصیدہ, سرکار مختار زنجیرہ چ جکڑے ہوئے, گلے چ توگ ہے, پیرا چ بیڑیاں, لائن دے سامنے آ گئے, محسن عباس لائن آندا ہے مختار ہے جب بھی علی علی کرنا چھوڑ دے, بھائی شوکت جدو آکھے نا ہون بھی علی علی کرنا چھوڑ دے, سرکار مختار مسکرائیں, مسکرا کے جیڑا جواب دیتا ہے سناواں, ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے, آئے ہائے ہائے ہائے, اللہ اکبر اللہ اکبر, ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے, ولائے
جس کی بنیاد میں ہے، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے۔ انہ ہتھا دی خیر ہوئے جڑے سرکار مختار دے آل محمد دے ذکر تے اٹھ رہے، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے، ولائے علی جس کی بنیاد۔ اگلی سطر سنی جڑے سرکار دے حلالی موالی سارے الحمدللہ تشریف فرمائے، بنیاد میں ہے ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے، پہاڑوں سے وزلی وہ دیوار میں ہوں، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے، پہاڑوں سے وزنی وہ دیوار میں ہوں، تیرے جیسے کتے مٹانے ہے جس نے، تیرے جیسے کتے مٹانے ہے جس نے، دعائے علی وہ ہی مختار میں ہوں، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے، دعائے علی وہی مختار میں ہوں۔ شاید بھائی جو دعا کہے نا دعائے علی وہی مختار میں ہوں، لیکن دا مختار میں تینوں قتل کا ڈیونا ہے۔ بابا ناصر شاہ جی قتل دا نام آئے، سرکار مختار دے چہرے تے جلال آئے، لہین دے پاس ڑے کے کڑے گل کیتی، سر اٹھاؤ حلالیو، تیری موت میرے ہاتھوں لکھی ہے، میری زندگی کا محافظ علی ہے۔ مالک سلامت رکھے ہاتھ امام زمانہ دے قدمات لگے، سرکار مختار دے چہرے تے جلال، لہین دے پاس ڑے کے گڑ گل کیتی، آئیں تیری موت میرے ہاتھوں لکھی ہے، میرے زندگی کا محافظ علی ہے، میری زندگی کا محافظ علی ہے، میرے سر کا سہرا سجائیں گے مومن، میرے سر کا سہرا سجائیں گے مومن، وہ خوشیوں بھرائے کہ تہوار میں ہوں، ولائے علی جس کی بنیاد میں ہے۔ بھائی کلب چاچا جی ایک منٹ بہ جاوے، ایک منٹ بہ جاوے چاچا جی، چمن چمن کلی کلی، چمن چمن کلی کلی، نگر نگر گلی گلی، صاحب بہت دادی در جندی واسطے بلانتر سنواد، دعائے علی وہی میں مولا گواہ سرکار عباس علماء دے درمیان کھڑا، حکم دی تعمیل کردا پیا، اور اس شیرا سے قصیدہ شروع کیتا ہے، جڑا شیر ہن پڑھ لگا، جدو آکھیا میں تینوں قتل کا ڈیوڑا، سرکار مختار دے چہرے تے جلال، لہین دے پاس ڑے کے کیڑی گل کیتی، آئی خدا نے مجھے تلے چھڑ لیا ہے، میری ماں نے سہارا کو سجدہ کیا ہے۔ اللہ حکم، کیا روحانیت، جی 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 جی، بہت شکریہ یا سب، بہت یا سب، روحانیت بھی گل کیتی، آئی خدا نے مجھے چلیا چلیا ہے، میری ماں نے زہرا کو سجدہ کیا ہے، میری ماں نے زہرا کو سجدہ کیا ہے، جو نسل یزیدی کو چن چن کے مارے، یزیدی کو چن چن کے مارے، وہ آل محمد کی تلوار میں ہوں، ولائے علی کی بنیاد میں ہے۔ یہ جاز بھائی، اے ہاتھ امام زمانہ دے قدمات لگ، کیا روحانیت ہے یار،
وہ آل محمد کی، سیدات انو سلامت رکھے، وہ آل محمد کی۔ خدا گواہ ہے میر بھائی کیا روحانیت ہے، دوویں ہتھاں نال میرے اس پنڈال نوں سلام ہے۔ اللہ اکبر، الحمدللہ سب حلالی موالی تشریف فرمائیں۔ بابا جی جس زبان تے علی ولی اللہ دی مہر لگی، جس زمان نے دودھ نادلی پڑھ کے پلایا، بندہ سر ہلاوے جچدا نہیں، آکھے مختار میں تینوں جلا دیوڑا ہے۔ جلاون دا نام آیا بابا اختر شاہ جی، سرکار فرمایا تو مینوں جلا دے، تو مینوں جلا دے۔ جدوں جلاون دے بعد جتھے جتھے میری راہ کھڑسی، او راہ خلی علی کرسی۔ اللہ اکبر، سرکار مختار لائن دے پاس اڑے کے کیڑی گل کیتی آئی، تیرا جسم دنیا میں ماں کی کھاتا ہے، میرے جسم میں کھا کے کر وہ بلا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، اللہ اکبر، سلامت رہیں۔ سرکار مختار لائن دے پاس اڑے کے کیڑی گل کیتی آئی، تیرا موت پوچھے گی آنے سے پہلے کہ شبیر کا اے قضادار میں ہوں، ولائے جسے کی بنیاد میں ہے، کہ شبیر کا ایک مجھے موت پوچھے گی آنے سے پہلے کہ شبیر کا ایک۔ میر بھائی میں خدا گواہ ہے علمہ دے درمیان کھڑا، میں پڑھنا کچھ ہو رہی، لیکن دوروں دوروں مومن و مومنات تشریف فرمائیں۔ بھائی مینو سید ہے، مینو آخیا ہے بھائی، ان مینو آخیا ہے طاہر بھائی اور جتنے بھی، کہ مصائب سید آدھا سنانا ہے۔ شوکت بھائی نے مینو آخیا ہے، منتظر بھائی اس بیوی دا مصائب سنانا ہے۔ آج دے دن دی مہمان ہے نا رسول دی تھی، آئے کر دے بھی مٹی تے بیٹھ رہا ہوں۔ بابا اختر شاہ جی، جس بیوی دی قبر تے دین نوں چھاں کوئی نہیں، رات نوں چراغ جلا وڑا لانا۔ قدر نبی دا ایک کربلا بن جانی ہے، یہ بھائی بشیر کربلا بن جانی ہے۔ او کی جان ہائے ضرورت دنیا دار کمینے، بابا سجاد شاہ جی قدر نبی دا ہائے تے کرو جانن والے، آج دے دن دی مہمان ہے رسول دی تھی، سونگ ہے وچ بولو پڑھا پیا قدر نبی دا، او کی جانے جلا پاک بطول روائی۔ کر لو ماتم جس ہائی کی تھی توڑی نسل آباد، کرلا کے رومڑا سنے تے سجاد ہے، ہائی کر کے رومڑا سنے تے سجاد جی حضرت شاہ، اللہ تہاڈی ہائے قبول کرے جی بھیا۔ قدر نبی دا جانن والے سونگ ہے وچ بولو، ایک وینڈ مینوں یاد آ گئے جی برداشت کرن، قدر نبی دا جانن والے سونگ ہے وچ بولو، ٹڑدی ٹڑدی بابے دے دربار چ آ گئی، سارا مضمون چھوڑ دیتا ہے، سارا مضمون چھوڑ۔ جدو دربار چ گئی آئی، سر دے وال کالے ہیں، میں پنے بی بی دی قبر تو مصائب پن کے آیا، سین زہرا دی قبر تو مصائب۔ دربار چ خالی ولی آئی، پیر اختر شاہ جی سر دے وال سفید ہو گئے،
اچھا بشیر حسین مولا دا مدہ خان وی پیر اختر شاہ جی دسا وال کدو سفید ہوئے لینا لے آنکھوں حسنین دی امڑی کو او جویں آئیے ٹر جاوے اولا چھیڑ کے واقعہ فدک والا نا ساتھوں چھڑکا نہیں ماتمالا نہیں ماتمالا لینا دے اسی کوئی نہیں مننی آئیو زہرا دیو بھاوے لکھ قرآن اٹھاوے اسی نہیں دیڑا حق زہرا کو بھاوے آپ محمد جی واہ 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 اللہ اکبر ہر چشم پرنم ہے بابا ناصر جعفری صاحب اے حقیقت دا رومن ہے اے عقیدت دا رومن ہے اور حقیقت اور عقیدت دا رومن اتنا ہی ہوندا ہے کیوں عباس بھائی بی بی سنت پیش کی تو مینوں اکھلا مسئلے بھول گئی پیر حیدر شاہ جی سجے حسن کھڑا ہے ہائے ہائے کھبے حسین کھڑے بی بی پتراں دے سرا دے ہاتھ رکھ کے رو رو کے آنے مینوں میرے پتراں دی قسم میں سچے پیو دی سچی دھی اللہ اللہ واہ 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 الحمدللہ الحمدللہ ایک کربلا پر جڑی عباس بھائی پیر ذریت شاہ جی خدا گواہ ہے میں وین پڑھنا چھوڑ دی مینوں بھائی آکھے واسطہ ایڈا وڈا پاچھ میں سارا مضمون چھوڑ دیتے اج تین جماعت السالی ہے رسول دی دھی دا میت اٹھا اللہ جانے کیویں علی بادشاہ چاہے سچ کے جاؤ بابے دے دربار جو خالی ولی آئی رت بدل گئی پاسے ددو کا ہاتھ رکھے بی بی ٹردی پیو دی قبر دے آگے ہن کیڑا شیعہ جدی آئی دے دن بھی ہائے نہ نکلے وین سن کے ٹردی پیو دی قبر دے آگے قبر جواز دھی زہرا مینو دسا میرے بال کیویں گزری آئی پیو دی کملا سہ زہرا لپڑ گئی آئی رو رو کے جڑا ویل کیتا ہے جب دل چھکے دسی تو جتھے رکے دسی نہیں ماتم والا حوصلہ حوصلہ چھوڑ دا میر بھائی انہیں برداشت نہیں کرنا اگلا جملہ آج تین جماعت السانی ہے یہ میری ماوا بہڑا برداشت نہیں کرنا اگلا پیو دی کملا سین لہرا لپڑ گئی اج انج روے جویں پڈڑیاں ماوا جوان پتر دی لاش سے وین کر کے روندی پیو دی کملا لپڑ گئی رو رو کے آلی آئی جب ریل جھکے دسی تو جتھے رکے دسی او میرا بوا ساڑیا سارے سر دا ماتم کرو فضا میری بھین دے سامنے حسین دے اے نہ میں بڑا ماریا آئے اے نہ میں بڑا ماریا تیری گستاخی سن کے سند دے پرزے چھل کے جعفری صاحب کربلا بنیے دھیاں بیٹھی ہیں ماما بیٹھی ہیں عباس بھائی اجازت دو تے بابا ناصر جعفری صاحب اجازت دو تے کمینٹ کرا پیر ذریت شاہ سیدے دھیاں بیٹھی ہیں ماما بیٹھی ہیں اللہ اکبر ہولے ہولے آواز دے کے دیے بابا میں اے درد قیامت تک نہیں بھول سکتی آخیا دھی زارا مینو ڈسا دھی اپنے دکھ پیو نو ڈسے دیا مینو ڈسا کیڑا درد آئی کیڑا ماتم ہے جڑا ماتم یہ سر دا پرسا لڑے وے پیو دی قبر نہ لپڑ گئی آئی رو رو کرا دی آئی نازا دیا پلیا بابا میں